آج کا سوال، سورہ بقرہ کے شروع میں اللہ نے کن تین طرح کے لوگوں کا ذکر کیا ہے؟ آپشنز ہیں: اے انسان، جن اور فرشتے، بی بنی اسرائیل، نصارہ اور مومنین، سی متقین، کافرین اور منافقین، ڈی جو سیدھے راستے پر ہیں، جن پر غضب نازل ہوا اور جو گمراہ ہو گئے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارے کل کے سوال کا صحیح جواب ہے سی، سورہ علق کی پہلی پانچ آیتیں۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔